بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد عرفان تابش اور اس وقت ہم موجود ہیں آزاد کشمیر کے کیپٹل سٹی مظفرآباد کے سب سے اونچے مقام پیر چناسی کے راستے میں، کیونکہ اوپر برف کی مقدار بہت زیادہ ہے جس کی وجہ سے ہم اوپر نہیں جا سکے، جبکہ ادھر تک ہم مشکل سے سرا تک پہنچے ہیں۔ میں آپ کو برف کے بہت خوبصورت مناظر بھی دکھائی دیتا ہوں جو ارد گرد اس وقت موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جناب کے ادھر پیچھے کی جتنی پہاڑیاں ہیں سارے میں آپ کو سب کے اوپر آپ کو برف نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو اس وقت ادھر کا منظر ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، روڈ کا کیا منظر ہے۔ ہم آج بھی چونکہ بائک پہ ہیں، یہ میری بائک، اور گاڑی بھی 4x4 بھی جانا مشکل ہوئی ہوئی ہے اوپر، تو بائک کیسے جائے گی، لیکن پھر بھی ہم کوشش کر کے ادھر تک پہنچ آئے ہیں۔ اور باقی ارد گرد کی پہاڑیوں کا منظر جناب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اتنے خوبصورت انداز میں ادھر برف پڑی ہوئی ہے، ایک بہت وسیع مقدار میں، وسیع پیمانے پہ اس وقت ادھر برف موجود ہے۔ روڈ کے منظر آپ دیکھیں، لوگ یہاں نیچے گاڑیاں کھڑی کر کے وہ پیدل آ رہے ہیں۔ تیرے بن اب نہ لیں گے ایک بھی دم، تجھے کتنا چاہے اور ہم، تیرے ساتھ ہو جائیں گے ختم، تجھے کتنا چاہے اور ہم۔ ختم تجھے کتنا چاہے اور ہم۔
बनाऊं।